السلام علیکم خواتین و حضرات، میرا نام ہشام سرور ہے اور میں آپ کو فری لانسنگ کا کورس سکھاؤں گا۔ خواتین و حضرات، پاکستان فری لانسنگ میں ابھی چوتھے نمبر پہ کھڑا ہوا ہے۔ کوشش یہ ہے کہ آپ کو اس 24 گھنٹے کے کورس کے بعد اللہ پاک کے فضل و کرم سے پاکستان اور آپ دونوں کا رینک ہائی کیا جائے، جہاں پہ پاکستان فری لینسنگ میں ٹاپ پہ آئے انشاءاللہ، اور آپ اللہ کے فضل و کرم سے سیلف امپلائیڈ ہو جائیں، سیلف امپاورڈ ہو جائیں۔ میں اپنا انٹروڈکشن دیتا چلوں، انڈسٹری میں مجھے فری لانسنگ کا مصباح الحق کہا جاتا ہے، اور یہ مصباح الحق کا جو خطاب ہے یہ ظاہری طور پہ میرے ایج کے ساتھ ایسوسیٹ کیا گیا ہے، میرے ایکسپیرینس کے ساتھ ایسوسیٹ کیا گیا ہے۔ یعنی کہ میں 15 سال لگ بھگ صرف فری لانسنگ کے شعبے سے ہی منسلک ہوں، اور نہ صرف میں نے اپنا کیریئر بنایا بلکہ میں نے اپنے ساتھ بہت سارے پاکستانیوں کو امپاور کیا ڈیفرنٹ طریقوں سے، جن میں سے ڈائریکٹ امپلائمنٹ ہے، آؤٹ سورس امپلائمنٹ ہے، اور سب سے بڑی بات جو میں انڈیویجول لیول پہ کر رہا تھا وہ تھی ٹیچنگ۔ میں بہت خوش ہوں کہ اس ڈیجی سکلز کے پلیٹ فارم کی وجہ سے مجھے پورے پاکستان تک اپنی آواز پہنچانے کا موقع مل گیا، جو شاید میں اکیلے کرتا رہتا تو خواتین و حضرات کبھی بھی پورا نہ ہو سکتا، نہ میرا خواب اور نہ وہ مقصد کہ پاکستان کو فری لانسنگ میں ایک ایسے مقام پہ لے کے جانا ہے جہاں پہ ہماری فورن ایکسپورٹس ٹرائی فولڈ انکریز ہو، ہمارے پاکستانی آئی ٹی شعبہ جو ہے وہ اتنے میسف وسیع لیول پہ پہچانا جائے کہ فارنرز یا امپلائرز جو پوری دنیا میں ہوتے ہیں وہ پاکستان کو کام دینے سے ہچکچائے نہیں، اور ان کو کوئی ہیزیٹیشن نہ ہو ایک پاکستانی ریسورس یعنی کہ آپ ایز اے فری لانسر ہائر کرنے میں۔ یہ تبھی ہو پائے گا جب ہم اس کورس کو اکٹھے انٹریکٹیو بنائیں گے، جس میں فن بھی ہوگا، انشاءاللہ سیکھنے کا بھی بہت موقع ملے گا، اور سب سے بڑی بات پریکٹیکل ہینڈز آن ایکسپیرینس ہم سب کو اکٹھے لینا پڑے گا، جہاں پہ میں ہر کورس کے اینڈ پہ آپ کو انشاءاللہ یہ ضرور سکھاؤں گا اور آپ سے پوچھوں گا کہ آپ نے کیا سیکھا۔ میرا تعلق آئی ٹی سے دور دور کا نہیں ہے، یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے جو میں چاہوں گا کہ آپ اس سے کچھ سیکھیں۔ بہت سارے خواتین و حضرات یونیورسٹیز، سیمینارز اور ایونٹس میں مجھ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ جناب میں تو ڈاکٹر ہوں، میں انجینئر ہوں، میں سائنٹسٹ ہوں، میرا کمپیوٹر سے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں، کوئی واسطہ نہیں، میں نے کوئی کمپیوٹر تعلیم حاصل نہیں کی، میں فری لانسنگ کیسے کر سکتا ہوں؟ اور میں ایک چھوٹی سی اسمائل کے ساتھ ان کو ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹوری بتاتا ہوں جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا اپنے بارے میں۔ جناب میں نے پڑھائی ایوریج اور آرڈنری لیول پہ ختم کی سر، نہ میں کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹ تھا اور نہ میرے کوئی خاص اچھے مارکس تھے، اور مجھے یہ بتلانے میں بھی کوئی شرم نہیں محسوس ہوتی کہ میرے میٹرک میں 1992 میں ٹوٹل 486 مارکس تھے اور مجھے صرف آرٹس میں ہی داخلہ ملا، کیونکہ ظاہر ہے مارکس ہی اچھے نہیں تھے۔ اور اس کے بعد میں ایف اے کر کے گیا، ایف اے کے بعد میں بزنس سائٹ پہ نکل گیا، میں نے بی کام کیا، بی کام کے بعد جیسے جیسے بھی ہو کے میں نے ایم بی اے کیا۔ اس سارے میرے اکیڈیمک کیریئر میں the closest computer education I have ever got to was a 3 days diploma course، اور میں نے 15 سال successful freelancing کی۔ سو سب سے پہلے تو
अपना तारुफ करने का मकसद ही यही था कि आपको ये बतलाऊं कि अगर आपका कंप्यूटर एजुकेशन नहीं है, आपने कोई डिप्लोमा या कोर्स नहीं किया, यकीन जानिए फ्रीलांसिंग आप ही के लिए है।